بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام. صلوات قبلہ آگے ہیں اور مختصر سی حاضری میری مصائب انشاءاللہ میں کل آپ کی خدمت میں پیش کر دوں گا وقت کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے. ایک صلوات پڑھ لیجیے محمد والا. اجازت حضور والا قبلہ اجازت چار مصروں سے اپنی نوکری کا آغاز کرنا مجھے. کسے زمین کسے آسماں بنانا ہے کسے زمین کسے آسماں بنانا ہے مکیں بتا کیسا مکان بنانا کسے زمین کسے آسمان بنانا ہے مکیں بتا کیسا مکان بنانا ہے اور ابراہیم خدا سے سوال کیا کرنا علی سے پوچھ لے کعبہ کہاں علی سے پوچھ لے کعبہ کہاں بنانا صلوات پڑھیے محمد اور ایک کلام کے چند اشعار آپ کی سماعتوں کے ہدیہ. ایک اور صلوات پڑھی محمد والے. اہل علم لوگ بیٹھے ہیں. آج مولا نے جملہ فرمایا تھا لا یبایو مثلی مثلک, مجھ جیسا اس جیسے کی بیعت نہیں کرے گا. اس لا کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. لا میرے شبیر کے ہونٹوں سے فقط لا نکلا, میرے شبیر کے ہونٹوں سے فقط لا نکلا, ایسا لگتا تھا ایسا لگتا تھا کہ بیعت کا جنازہ نکلا, میرے شبیر کے ہونٹوں سے فقط لا نکلا.
تھے جس کو شبیر رن میں ہاتھوں پہ اٹھا لائے تھے جس کو شبیر اصل قامت میں وہ کعبے سے بھی اونچا نکلا اصل قامت میں وہ کعبے سے بھی اونچا نکلا میرے شبیر کے ہونٹوں سے فقط لا نکلا. اور بطور خاص آپ سب کی ہاتھوں کی نظر انگنت سجدے ہیں کرتے ہیں جو کعبے کو تلاش انگنت سجدے ہیں کرتے ہیں جو کعبے کو تلاش ایک سجدہ سجدہ ہے جسے ڈھونڈنے کعبہ نکلا ایک سجدہ ہے جسے ڈھونڈنے کعبہ نکلا میرے شبیر. اور وہ بھی کرتی تھی خدیجہ سے تقابل اپنا. بہت بطور خاص آپ کس موقع وہ بھی کرتی تھی خدیجہ سے تقابل اپنا کہ جس کے حجرے سے صدا مال خدیجہ نکلا خدیجہ سے تقابل اپنا جس کے حجرے سے صدا مال خدیجہ نکلا. اور رب کے محبوب نے خیبر میں پڑھی ناد علی رب کے محبوب نے خیبر میں پڑھی ناد علی اپنے مولا کی مدد کو میرا مولا نکلا اپنے مولا کی مدد کو میرا مولا نکلا میرے شبیر کے ہونٹوں سے فقط لا نکلا. اور مجھ کو بارود کی تہوں کی ضرورت نہ پڑی
مجھ کو بارود کی تیغوں کی ضرورت نہ پڑی، یا علی کہتے ہی منکر کا کلیجہ نکلا، مجھ کو بارود کی تیغوں کی ضرورت نہ پڑی، مجھ کو بارود کی تیغوں کی ضرورت نہ پڑی، یا علی کہے ہی منکر کا کلیجہ نکلا، میرے شبیر کے ہونٹوں سے فقط لا نکلا۔ اور بالکل آخری شعر آپ کی سماعت ہوئی نظر، سوچنے بیٹھا تھا سلمانو ابو ذر کا مقام، سوچنے بیٹھا تھا سلمانو ابو ذر کا مقام، رشک دراک پہ رشک دراک پہ آدم کا پسینہ نکلا، رشک دراک پہ آدم کا پسینہ نکلا، میرے شبیر کے ہونٹوں سے فقط لا نکلا، ایسا لگتا تھا کہ بیعت کا جنا نکلا، میرے شبیر کے ہونٹوں سے فقط لا نکلا۔ اللہم صلی اللہ علیہ وسلم۔ آئے خوشنودی ہے۔